سب سے پہلی چیز ہے نماز میں خشیت، خشیت کے بغیر کوئی نماز قابل قبول نہیں ہے۔ وہ منافقین جو دکھانے کے لیے اگلی صفوں میں نماز پڑھتے تھے وہ منافقین تھے، اپنا نفاق چھپانے کے لیے اگلی صفوں میں نماز پڑھتے تھے۔ آج کے مومن ہیں جن کا ایمانی دعویٰ آسمان سے باتیں کر رہا ہے، جو جنت سے کم کسی چیز پر کمپرومائز نہیں کرتے، وہ نماز ہی نہیں پڑھتے، یا صرف جمعہ کی نماز پڑھتے ہیں یا عیدین کی نماز پڑھتے ہیں۔ وہ منافقین اگلی صفوں میں ہیں لیکن ان کا دل خالص نہیں ہے اللہ کے لیے۔ تو قرآن نے نقل کیا، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، جب نماز کے لیے کھڑے رہتے ہیں تو دل نہیں لگتا، سستی کی وجہ سے کھڑے رہتے ہیں۔ تو سب سے پہلی چیز ہے خشیت۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔